अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैपिटल इनसाइड के एक नए प्रोग्राम के साथ राना उस्मान और इशफाक मुगल आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज के प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कि एक तरफ अमेरिका जो है उसकी जानिब से धमकी दी गई है ईरान को कि ईरान जो है वो कुछ ही दिनों में अपने मामला तय कर ले और उसके हवाले से जो मुज़ाकरात हैं उस पर नज़रसानी करे, और अगर वो मुज़ाकरात नहीं करता तो फिर उसको सज़ा भुगतनी होगी। दूसरी तरफ ईरान की जानिब से इसराइल पर ताबड़तोड़ हमले किए जा रहे हैं। इसराइल भी परेशान है। नेतन्याहू जो जिसको कसाई भी कहा जाता है, जैसे मोदी कसाई है, इसी तरह उसकी जानिब से अब ये कहा जा रहा है कि हॉस्पिटल्स में भी ईरान जो है हमले कर रहा है। गज़ा पर जो हमले हुए वो तो आपके सामने है कि अब पता लग रहा है नेतन्याहू को कि हस्पतालों पर हमला करने का कितना दुख होता है और कितनी तकलीफ़ होती है। एक तरफ रशिया ने और चाइना ने भी धमकी दे दी है अमेरिका को कि किसी किस्म की मुदाखलत पर जो है वो भी शामिल हो सकते हैं। इशफाक मुगल साहब, जो सूरत हाल बन रही है ख़त्े में, पहले तो लग रहा था कि अमेरिका अभी शामिल हुआ, लेकिन अब लग रहा है कि अमेरिका पीछे हटते हुए जो है वो कोशिश कर रहा है कि किसी तरह मामला तय हो जाए। धमकियां तो दे रहा है। तो एक तरफ हमारे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब से भी उनकी मुलाकात हुई है। इस हवाले से ज़रा तफसीली तौर पर ज़रा बताइएगा। बहुत शुक्रिया आपका। इसमें जो है वो काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं जो बैकग्राउंड में, और जो है वो काफ़ी डिसाइसिव साबित हुई हैं। एक तो ये कि बड़े दिनों से जो है वो इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू कोशिश कर रहे थे कि किसी न किसी तरह जो है वो और ट्रंप को इस जंग में शामिल किया जाए, और ताकि अमरीकी फ़ौजें आएँ, अमरीकी तैयारे आएँ, और इस पर जो है वो काफ़ी हद तक जो और यहूदी लॉबी थी उसने ट्रंप को जो है वो काफ़ी हद तक यानी प्रेशराइज भी किया और कन्विंस भी कर लिया था, और कि जो है अमेरिका यानी अमली तौर पर जंग का हिस्सा बने। और इस हवाले से आपको याद है कि ट्रंप ने बयान भी दिया था कि हम जो है वो यानी हम खुद भी आ सकते हैं इस जंग में। और इसके बाद जो है वो कुछ ताकतें जो पाकिस्तान समेत जो है वो मुतहर्रक हुई हैं। उनमें से एक ये कहा जाता है कि जो हमारे फील्ड मार्शल की मुलाकात थी क्या ट्रंप नाम से है, ट्रंप, हमारे फील्ड मार्शल की जो मुलाकात थी ट्रंप से, उसमें जो है वो चीज़ें काफ़ी तय हुई हैं, क्योंकि उनकी मुलाकात के बाद जो है वो ट्रंप की जानिब से बयान आया कि पहले तो ये बयान आया कि हम जो है वो, और जो उनके बारे में कहा गया कि उनने मंजूरी दे दी है जंग की, और लेकिन उन्होंने कहा कि इस तरह का कोई जो है कोई इस तरह की मंजूरी नहीं दी गई। उसके बाद उन्होंने कहा कि 2 हफ्ते हैं ईरान के पास, 2 हफ्ते के बाद मैं फ़ैसला करूंगा कि इस जंग में हमने जाना है कि नहीं जाना। तो इस लगता है कि जो पाकिस्तान सफारती सतह पर जो काफ़ी एक्टिव है इस सारे मामले में और ईरान का साथ दे रहा है, वो किसी न किसी तरह जो है वो यानी ट्रंप तक भी उसके असरात पहुँचे हैं। और कहा जाता है कि उस मुलाकात में जो बंदा एक अमरीकी जो अहदेदार था वो मुसलसल जो है ईरान के साथ राब्ते में है। तो इस तरह ये पहली दफ़ा हुआ है कि ईरान और अमेरिका जो है जो मुसलसल एक दूसरे के साथ राब्ते में है इस जंग के हवाले से। और दूसरा ये कि जो ट्रंप है वो बुनियादी तौर पर जो अमन के दाई हैं, और वो चाहते हैं कि उनको अमन का इनाम मिले, और उसके लिए वो चाह रहे हैं कि जंग ना हो। और वो अभी भी उनकी कोशिश है कि वो अमेरिका को कम अज़ कम इस जंग में जो है वो ना झोंका जाए, अच्छा क्योंकि इशफाक मुगल साहब, एक ये भी है कि ट्रंप की जानिब से जो जंग में शामिल ना होने के हवाले से कोशिशें की जा रही हैं, और नेतन्याहू चाहते हैं कि अमेरिका शामिल हो जंग में। एक तरफ ट्रंप की कोशिश है, क्योंकि बड़ी मुश्किल से उनको हुकूमत मिली है, वो चाहते हैं कि वो हुकूमत करें और माशी तौर पर अमेरिका को ताकतवर करें, न ये ना हो कि वो जंग में धकेल दें, और जंग में धकेलने से जैसे कि सूरत हाल बनी थी और बड़ा सरमाया लगता है और 100 मसाइल। और दूसरी तरफ चाइना और रशिया की जानिब से भी जो धमकियाँ दी गई हैं, और चाइना की जानिब से तो ये बहुत बड़ा बयान दिया गया था कि अमेरिका के बगैर भी दुनिया चल सकती है। ये अगर आप इसके बयान को तफसीली तौर पर या इसका मफहूम देखें तो ये एक बहुत बड़ी बात है कि अगर अमेरिका इस तरह की किसी किस्म की दरअंदाजी करता है इस खत्े में, तो फिर चाइना जो है, चाइना ये भी कह चुका है कि दुनिया को अभी कुछ भी नहीं पता कि चाइना के पास क्या है, क्योंकि अभी ईरान के हवाले से जो चीज़ें थी, जो मिथ थी कि हम 1 दिन में 2 दिन में ईरान से कब्ज़ा कर लेंगे, तो आपको ये सोचना चाहिए था कि
چھوٹے سے غزہ پر آج تک آپ قبضہ نہیں کر سکے تو ایران جیسے بڑے ملک پر کیسے قبضہ کریں گے اور کیسے رجیم چینج کریں گے؟ کیونکہ انہوں نے دیکھا کہ شام میں یا پھر جو مختلف لیبیا وغیرہ میں، عراق میں انہوں نے رجیم چینج کیا، اس کا اصل وجہ یہ تھی کہ اس میں ایران کی پراکسیز موجود تھی، سنی شیعہ کی پراکسیز تھی، اس وجہ سے ان کی لڑائی میں اس طرح کے جو ممالک تھے اسرائیل کو کامیابی ہوئی، امریکہ کو کامیابی، لیکن ایران میں اس وقت اس طرح کی کوئی پراکسی نہیں ہے۔ دوسری طرف پاکستان تھا، پاکستانی سنی کمیونٹی ایک بڑی تعداد میں یہاں پر رہتی ہے، یہاں پہ اکثریت سنی کمیونٹی کی ہے، لیکن پاکستان نے جو فورسز ہے پاکستان کی اور پاکستانی جو پولیٹیکل لوگ ہیں ان کی جانب سے صاف انداز میں کہا گیا کہ ہم ایران کے ساتھ ہے۔ تو اس وجہ سے میرے خیال سے اسرائیل کو سبکی جو ہے اٹھانی پڑ رہی ہے، اور ان کا جو مختلف قسم کی 4 لیڈ تھی، انٹرسیپٹر تھے، اینٹی میزائل سسٹم تھے، وہ سب ناکارہ ہو۔ پھر یہ بتائیں کہ ایران کی جانب سے بار بار حملے کیے جا رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جنگ آگے بڑھے گی، یا آپ کا اندازہ کیا ہے کہ یہ جنگ رک جائے گی؟ جیسے کہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ کترا رہے ہیں، اور ڈونلڈ ٹرمپ چاہتے ہیں کہ ان کو حکومت ملی ہے تو ایک اچھے طریقے سے ایک لمبی حکومت کرے۔ دیکھیں، ڈونلڈ ٹرمپ کو جو حکومت ملی ہے وہ ان کا ایک بڑا واضح طور سٹانس تھا، اور سٹانس ان کا یہ تھا کہ ہم دوسروں کی جو لڑائیوں میں نہیں پڑیں گے۔ ایک دوسرا انہوں نے کہا کہ جو ان جنگوں کی وجہ سے امریکہ کو جو نقصان اٹھانا پڑا ہے، چونکہ جو بھی جو چاہے وہ افغانستان کی جنگ ہو، عراق کی جنگ ہو، یا اس کے علاوہ کہیں بھی جنگیں ہوں، تو اس کی قیمت کہیں نہ کہیں امریکی جو ٹیکس گزار تھا اس کو چکانی پڑتی تھی۔ تو ٹرمپ نے جو نعرہ لگایا انتخابات میں، انہوں نے یہی کہا کہ وہ اب اس طرح کی جنگیں نہیں لڑیں گے اور امریکہ کی خوشحالی کے لیے وہ کام کریں گے۔ یہ ان کا انتخابی نعرہ تھا، اور اپنے انتخابی نعروں پر انہوں نے کافی حد تک جو ہے وہ ابتدا میں کام کیا۔ اور اب جو ہے چونکہ وہاں امریکہ کے اندر خاص کر جو امریکن حکومت ہے اس پر کافی انفلوئنس ہے یہودی لابی کا، اور یہودی لابی کے پاس اس وقت تقریباً آپ کہہ سکتے ہیں کہ امریکن جتنی بھی یعنی اکانومی ہے وہ ان کے پاس ہے، بڑی بڑی کمپنی ان کے پاس ہے۔ تو اس وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ٹرمپ جو جنگ کی بات نہیں کر رہے تھے وہ بھی جنگ کی بات کرنے لگے تھے، لیکن اب جو ہے وہ جو عالمی سطح پر جو کوششیں ہو رہی ہیں سفارتی طور پر، اس کی وجہ سے وہ ٹرمپ کچھ پیچھے ہٹے ہیں۔ اگر امریکہ اس جنگ میں نہیں پڑتا تو لگتا یہ ہے کہ جلد ہی اس معاملے کا حل یعنی نکل آئے گا، چونکہ اسرائیل کو یہ تھا کہ امریکہ آئے گا، باقی دنیا آئے گی اس کو، اور وہ جنگ جیت جائیں گے۔ اور لیکن اگر امریکہ نہیں آتا تو پھر زیادہ دیر تک لگتا یہی ہے کہ اسرائیل اس کو سروائیو نہیں کر سکے گا، کیونکہ اسرائیل کی جو یعنی اس کی فائنڈنگز تھی یا جتنے بھی اس کے ایسٹیمیٹس تھے، ان ایسٹیمیٹس کے بالکل برخلاف ہوا ہے۔ ان کو نہیں لگتا تھا کہ اسرائیل کو کوئی ہاتھ لگا سکتا ہے، اسرائیل کا کوئی بندہ زخمی کر سکتا ہے، اسرائیل کا کوئی شہری جو ہے وہ اس جنگ میں ہلاک ہو سکتا ہے، چونکہ ان کے پاس ان کا خیال تھا کہ ہمارے پاس جو ڈیفنس سسٹم ہے وہ اتنا یعنی جدید ہے کہ کوئی بھی حملہ جو ہے وہ اور یہ ڈیفنس سسٹم کی ناکامی کی وجہ سے اشفاق مغل صاحب امریکہ بھی ڈر گیا، کیونکہ اگر دنیا کے بہترین ڈیفنس سسٹم جو تھے وہ اسرائیل کے پاس تھے اور امریکہ کے فراہم کردہ تھے، جرمنی، فرانس اور اسرائیل کے اپنے ڈیفنس سسٹم تھے، سارے ناکام ہو چکے۔ آپ کو پتہ ہے کہ کتنا بڑا فاصلہ ہے ایران سے اسرائیل تک، تقریباً 2000 کلومیٹر کا فاصلہ ہے۔ اس 2000 کلومیٹر کے فاصلے کو بھی عبور کرتے ہوئے، اور کئی قسم کے جو اینٹی میزائل سسٹم ہیں ان کو ناکارہ بناتے ہوئے، ان کو ڈیفیوز کرتے ہوئے یہ میزائل جو ہیں وہ جا کے اسرائیل کے دارالحکومت میں لگتے ہیں، اور اس طرح کے اس وجہ سے پوری دنیا جو ہے وہ اس پہ سوچنے پہ مجبور ہو گئی ہے کہ کوئی بھی ملک محفوظ نہیں ہے اگر وہ سمجھتا ہے کہ میرے اینٹی میزائل سسٹم ہے، میرے ایسے نظام ہیں، میرے ڈار ہیں۔ تو اب یہ پتہ لگ جانا چاہیے کہ پوری دنیا جو ہے کسی بھی ملک سے محفوظ نہیں اگر کسی کے پاس جس طرح آپ کہہ رہے تھے کہ پراکسیز یعنی عراق میں حکومت تبدیل کی گئی، شام میں حکومت تبدیل کی گئی، اس کے علاوہ مصر میں حکومت تبدیل کی گئی، یہاں جو یہ جو حکومتیں تبدیل ہوئی ہیں یہ سیاسی حکومتیں تھیں، اور لوگوں کے ذہن میں تھا کہ یہ ڈکٹیٹر ہیں اور یہ زبردستی جو اس ملک میں یعنی حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ لیکن ایران کی صورتحال ذرا مختلف ہے۔ ایران میں اگرچہ ڈکٹیٹرشپ ہے لیکن آیت اللہ خامنئی کے ساتھ لوگوں کی عقیدت ہے اور مذہبی عقیدت ہے۔ شیعہ کی جتنی بھی جو یعنی آپ دیکھ لیں کمیونٹی ہے ایران کے اندر، ظاہر ہے 96% وہاں شیعہ ہیں، وہ تمام کے تمام اس بات پر جو متفق ہیں کہ ان کا جو رہبر ہے وہ آیت اللہ خامنئی ہے۔ تو یہ بات صرف سیاسی نظریات کی حد تک نہیں ہے، بات صرف حکومت کی نظریات کی حد تک نہیں ہے،
بلکہ بات عقیدت کی ہے اور بات جو ہے وہ ایک مذہبی طور پر جو ایفلیشن ہے آپ کی، اور کسی بھی مسلمان کے لیے اور کسی بھی جو ہے مذہب عقیدے کے لیے، کسی بھی عقیدے کے لیے ان کے پیشوا جو ہیں اس کا پیشوا جو بہت مقدم ہوتا ہے، وہ تمام قسم کی سیاسی جو آپ کی مصلحتیں ہوتی ہیں اس سے بالا تر ہوتا ہے۔ تو یہاں جو رجیم چینج کرنے کی اگر بات ہے تو پھر وہ کچھ نظر نہیں آ رہا کہ یعنی اس میں ان کو کامیابی ہوگی، چونکہ آیت اللہ خامنئی لوگوں کے دلوں میں بہرحال بستے ہیں۔ بہت شکریہ جی اشفاق مغل صاحب آپ کا، اور جی کے پروگرام میں دیجیے گا اجازت، اگلے پروگرام میں پھر آپ کی خدمت پہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔